अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन काम रात गए बड़ी खबर आ गई है। शेख रशीद साहब के इंटरव्यू के हवाले से आपके साथ कुछ चीज़ें डिस्कस करनी है कि उनका इंटरव्यू जो है वो रिकॉर्ड कर लिया गया है, किस चैनल के लिए और किस एंकर ने रिकॉर्ड किया है और उसमें क्या चीज़ें शेख रशीद साहब ने बयान की होंगी, इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और दूसरा, इमरान खान साहब का सियासी मुस्तकबिल बहुत वाज़ेह हो गया कि इमरान खान साहब का मुस्तकबिल क्या होगा, तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल क्या होगा, या इमरान खान और एस्टेब्लिशमेंट का जो है वो आपस का जो मेल जोल अब इन फ्यूचर किस तरह का होगा। ये बड़ी हद तक चीज़ें खुल के आ गई हैं। इस हवाले से बड़ी एक्सक्लूसिव खबर जो है वो आपके सामने मैंने रखनी है। और इमरान खान साहब के केसेस के हवाले से भी जो है वो खबरें हैं, साइफर केस के हवाले से है और तौहीन इलेक्शन कमीशन के हवाले से, इलेक्शन कमीशन से भी आज इमरान खान साहब के हवाले से खबर आई है अभी, वो भी आपके साथ मैं शेयर करता हूँ। सबसे पहले इंटरव्यू के हवाले से बात कर लेते हैं। नाज़रीन काम शेख रशीद साहब का इंटरव्यू जो है वो उसकी खबरें चल रही थी और बिलाखिर अब खबर ये खुल करके सामने आई है कि शेख रशीद का इंटरव्यू जो है वो रिकॉर्ड हो गया है। और शेख रशीद का जो इंटरव्यू है ये समा जो टीवी है उसके ऊपर चलाया जाएगा और समा टीवी के ऊपर जो प्रोग्राम करते हैं मुनीब फरूक साहब, जो पहले जियो के ऊपर होते थे नजम सेठी के साथ और फिर वो अकेले प्रोग्राम करते रहे, उन्होंने इस प्रोग्राम को रिकॉर्ड किया है। और इस हवाले से जो मैं आपको भी बताऊं कि उनके हवाले से जो पॉसिबल है वो ये कि वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में शमूलियत इख्तियार जो है वो करेंगे। और दूसरा ये भी कहा जा रहा है कि जो चीज़ें सामने आ रही हैं कि शेख रशीद के इंटरव्यू के हवाले से, एक तो क्योंकि जो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी है उसने भी अनाउंस किया कि 21 अक्टूबर को जो है वो हम जो है वो कोई क्या कहते हैं उसका कोई सरप्राइज़ जो है वो हम देंगे। तो इस हवाले से जो है वो हो सकता है कि ये वाला सरप्राइज़ हो। नाज़रीन काम, एक तो शेख रशीद साहब डेफिनेटली वो उनका इंटरव्यू रिकॉर्ड हो गया है, यहाँ तक खबर आ गई है, तो इसका मतलब है कि वो इमरान खान साहब के खिलाफ बोलेंगे। और दूसरी बात नाज़रीन काम, इमरान खान साहब का जो मुस्तकबिल है वो भी रिलेट करता है इनके इंटरव्यू के साथ, लेकिन वो बाद में चीज़ें आपके साथ डिस्कस करता हूँ। सबसे पहले तो साइफर केस के हवाले से जो है वो एक दरख्वास्त चेयरमैन पीटीआई की जानिब से दी गई थी, वो मुस्तरद होगी। और दरख्वास्त ये थी कि साइफर केस सुनने वाले जज की जो तैनाती है उसके ऊपर एतराज़ उठाया था इमरान खान साहब ने और तहरीक इंसाफ की जानिब से, तो वो जनाब उसको मुस्तरद करते हुए जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन की ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट खसूसी अदालत जज तैनाती को दुरुस्त करार दे दिया गया है। एक तो नाज़रीन काम ये है, और ये जस्टिस आमिर फरूक साहब ने जो है वो 10 सफ़ात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया है। दूसरा नाज़रीन काम, जो इलेक्शन कमीशन है तो इलेक्शन कमीशन में इमरान खान के प्रोडक्शन ऑर्डर जो हैं वो जारी कर दिए हैं। और अब जो इसके साथ साथ जो फवाद चौधरी साहब है उनके भी काबिल ज़मानत वारंट जो हैं वो जारी कर दिए गए हैं इलेक्शन कमीशन की जानिब से। और अब सुप्रीडेंट अडयाला जेल जो हैं उनको जो है वो हदायत जारी की गई हैं कि इमरान खान को 24 अक्टूबर को जो है वो पेश करने की हिदायत की है, उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जो है वो जारी कर दिए गए। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्या 24 को जो है वो नवाज शरीफ साहब ने भी पेश होना है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो अब जो है ये दोनों एक दिन जो है वो अदालतों में इमरान खान साहब और नवाज शरीफ जाएंगे, या इलेक्शन कमीशन ही जाए खुद जो है वो जनाब अपना बोरिया बिस्तर उठाएगा और जेल को जाके इलेक्शन कमीशन बना देगा। अब ये सवाल पैदा होता है क्योंकि इमरान खान साहब को आपको पता है पहले भी ऑर्डर जारी किए गए कि उनको बाहर लेकर के आए, लेकिन वो बाहर नहीं आए। तो ये नाज़रीन काम एक खबर तो ये है। अब आते हैं सियासी मुस्तकबिल के ऊपर। नाज़रीन काम, इमरान खान साहब और इस्टेब्लिशमेंट का मुस्तकबिल बड़ा वाज़ेह हो गया है। सबसे पहले हाल ही में जो अभी इंटरव्यू आए उस्मान डार, सदाकत अब्बासी का, और उसके बाद अब शेख रशीद का इंटरव्यू जो है वो रिकॉर्ड हो गया। इससे भी आप अंदाज़ा लगा लें कि इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान कहाँ पे खड़े हुए हैं। अभी हाल ही में खबर भी आई थी कि जनाब जो है वो कुछ निगरान वज़रा ने रब्ता किया है, वो भी अब जो उल्टा हो गया। उस हवाले से भी क्या खबर है मैं आपके सामने रखता हूँ। दूसरी जानिब नाज़रीन काम, आज जो फैसला आया है नवाज शरीफ के हवाले से कि नवाज शरीफ साहब को जो ज़मानत मिली है और नवाज शरीफ साहब वापस आ रहे हैं, इससे भी इमरान खान साहब का सियासी मुस्तकबिल बड़ा वाज़ेह है कि उनके लिए जो है वो अंधेरी और काली रातें हैं। उनकी जमात के लिए और उनके लिए
کوئی ان کو ابھی ریلیف ملنے والا نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ انٹرویوز جو ہیں یہ بھی واضح ہیں, اور نواز شریف کو آج ضمانت ملنا یہ بھی واضح کرتا ہے. لیکن جو اصل خبر ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, جو انصار عباسی صاحب نے خبر دی ہے. لیکن آج ایک اور فیصلہ آیا ہے, وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں سپریم کورٹ کی جانب سے, کہ ان ایک پشاور ہائی کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ معطل کیا ہے سپریم کورٹ نے, اور وہ یہ درخواست دائر کی گئی تھی کہ ضمانت پر جو موجود ملزمان ہوں ان کو کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے. تو اس کو جو ہے وہ پشاور ہائی کورٹ کا یہ فیصلہ جو ہے یہ معطل کر دیا سپریم کورٹ نے, اور سپریم کورٹ نے کے پی کے حکومت کی اپیلیں سماعت کے لیے منظور کر لی ہیں, اور ضمانت منسوخی کیس میں اسد کیسر کو نوٹس جاری کر دیا ہے. اور جبکہ سردار طارق کی سربراہی میں بینچ نے یہ حکم سنایا. اب یہ بھی واضح ہو گیا, ایک تو میں آپ کو بتا دوں کہ اب پنجاب کے بعد کے پی, یہ فیصلے کے بعد کے پی کے میں جو ہے وہ سختیاں ہونے جا رہی ہیں تحریک انصاف کے خلاف. مطلب جس طرح یہاں لوگوں کو اٹھایا گیا, پریس کانفرنسز کروائی گئی, وہاں سے ایک تو چلو کچھ مین لوگ جو ہے وہ پرویز کھٹک جیسے خود بھی چلے گئے, لیکن جو باقی رہنما ہیں, جو باقی قیادت ہے, اب ان کے خلاف جو ہے وہ کہہ لیں کہ سختیاں بڑھنے والی ہیں. کے پی کے میں بھی عمران خان صاحب کا صفایا ہونے جا رہا ہے. یہ بھی جو ہے وہ یہ فیصلہ بھی واضح کرتا ہے عمران خان اور اسٹیبلشمنٹ کا جو ساتھ ہے, یا عمران خان صاحب کا جو سیاسی مستقبل ہے, یا تحریک انصاف کا جو سیاسی مستقبل ہے. اب آتے ہیں اصل خبر کی طرف. ناظرین کرام, اب جو ایک خبر بھی آئی تھی کہ جناب شفقت محمود کی جانب کہ شفقت محمود سے مرتضیٰ سولنگی صاحب نے ملاقات کی, اور میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ یہ پتہ نہیں کیسے خبر آ گئی, اور شفقت محمود کے حوالے سے کچھ چیزیں کلیئر نہیں ہیں کہ وہ کہاں کھڑے ہوئے ہیں, سٹینڈ کہاں کرتے ہیں. تو ناظرین کرام, انصار عباسی صاحب نے جو ہے وہ خبر دی ہے, وہ یہ ہے, اب یہ مستقبل واضح ہونے جا رہا ہے اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کا. ایک تو چیزیں میں نے آپ کو بتا دیا, جو انٹرویوز آ رہے ہیں اور حال ہی میں آئے, پھر یہ فیصلہ جو میں نے بتایا, پھر نواز شریف کو ضمانت ملنا, نواز شریف کی واپسی, یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ تحریک انصاف اور عمران خان کا مستقبل بہت واضح کر دیتی ہیں. اب جو خبر آئی ہے ناظرین کرام, انصار عباسی صاحب نے کہا ہے کہ جو دروازے پاکستان تحریک انصاف مذاکرات کے لیے کھٹکھٹا رہی ہے وہ تاحال سختی سے بند ہیں. ٹھیک ہے, آپ کو پتا ہے کہ ابھی حال ہی میں رؤوف حسن صاحب صدر صاحب کے پاس بھی پہنچے کہ جناب کوئی مذاکرات کو حل نکالیں, اور اس کے بعد یہ خبر بھی چلی کہ جناب اب تحریک انصاف کے کچھ رہنماؤں نے صدر کو کہا ہے کہ آپ کوئی جا کے بات چیت کریں. تو انہوں نے کہا کہ ایسا کچھ نہیں, ابھی سختی سے یہ رابطے بند, اور سرکاری سطح پر ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا. پارٹی کے ساتھ بات کی جائے یا ڈائیلاگ کا عمل شروع کیا جائے, اس طرح کی ابھی کوئی خبر نہیں ہے. اس کے بعد انہوں نے کہا سرکاری ذرائع کا کہنا ہے کہ مرتضیٰ سولنگی کی شفقت محمود کے ساتھ ملاقات کے بعد پی ٹی آئی کی جانب سے دیا جانے والا تاثر جو ہے وہ بالکل غلط ہے, کیونکہ نگراں حکومت نے ایسے کسی بھی ڈائیلاگ کے آغاز کا فیصلہ نہیں کیا, اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے بھی ابھی کوئی اشارہ نہیں ملا, اور یہ ملے گا بھی نہیں, کیونکہ آپ کو جو میں نے گراؤنڈ ریالٹیز بتا دی ابھی, وہ کہیں پہ بھی جو ہے وہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی کوئی دلچسپی یا جو معاملات ہیں وہ ابھی تک نظر نہیں آ رہے. دوسری جانب ناظرین کرام, 9 مئی کے بعد صورتحال کے بعد فوجی حکام ان واقعات کے ماسٹر مائنڈ اور حملہ آوروں کے حوالے سے اپنے غم و غصے کا اظہار کر چکے ہیں. اور مرتضیٰ سولنگی سے جب رابطہ کیا گیا تو انہوں نے کہا کہ شفقت محمود صاحب جو ہیں وہ میرے دوست ہیں, اور اس ملاقات کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا گیا, اور میں ان سے میں نے اس دن بھی کہا تھا کہ میں ایک دوست ہونے کی حیثیت سے جو شفقت محمود صاحب سے ملاقات کے لیے آیا ہوں, اور کسی مشن کے لیے نہیں آیا, اور میرے ان کے ساتھ جو ہیں وہ پرانے تعلقات ہیں, لہٰذا اس ملاقات کو توڑ مروڑ کے جو ہے وہ پیش کیا گیا. اور اس کے بعد جو ہے سیاستدانوں کے ساتھ ملاقات انہوں نے کہا کہ ہم اکثر کرتے ہی رہتے ہیں. تو ناظرین کرام, انہوں نے کہا کہ شہباز شریف, مولانا فضل الرحمان, ایم کیو ایم رہنما اور جماعت اسلامی کے سراج الحق سے بھی مل چکے ہیں. کوئی پریس ریلیز جاری ہوئی اور نہ اعلان کیا گیا کہ ملاقات معمول کا حصہ تھی. ان رہنماؤں کے بھی مرتضیٰ سولنگی صاحب مل چکے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ مذاکرات یا ڈائیلاگ کا کوئی فیصلہ ہوا بھی تو یہ وزیر اعظم اور کابینہ کا ہے, اور دونوں نے ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا. سیاسی جماعتیں اپنے طور پر ایک دوسرے سے ملاقاتیں کر سکتی ہیں, تاہم عمران خان کی جانب سے سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کے پیشکش کے باوجود نون لیگ پیپلز پارٹی اور جے یو فے سمیت کسی بھی جماعت نے پی ٹی آئی کے ساتھ بات چیت میں کوئی دلچسپی نہیں دکھائی. ٹھیک ہے, اب ناظرین کرام, ان تمام چیزوں میں آپ خود بھی جو عمران خان صاحب اور اسٹیبلشمنٹ کا مستقبل یا تحریک انصاف کا سیاسی مستقبل جو ہے وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. اس حوالے سے آپ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کمنٹ باکس میں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, بیل کے آئیکن کو پریس کر لیجیے گا تاکہ ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. اللہ نے کہا.